أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنعام آيات نمبر 147 کا ترجمہ. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة. پھر اگر وہ جھٹلائیں تم کو تو کہہ دو کہ تمہارے رب کا دامن رحمت بہت وسیع ہے. ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. لیکن نہیں ٹالا جا سکتا اس کا عذاب ان لوگوں سے جو مجرم ہیں. استغفر الله. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. استغفر الله. پھر اگر یہ آپ کو کاذب کہیں پھر اگر یہ آپ کو کاذب کہیں تو آپ فرما دیجئے کہ تمہارا رب بڑی وسیع رحمت والا ہے اور اس کا عذاب مجرم لوگوں سے نہ ٹلے گا. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. آمين. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 29/7/2017. اللہ اکبر.